بیٹھا اونگ رہا تھا عمر فضیل آدمی تو میں زور سے بیٹھا سیٹ پہ تو اس کی آنکھیں کھل گئی اس نے مجھے کہا کیا بنجورنو میں کہا بنجورنو پھر کیا کر پڑھ رہا کہنے کا کتاب میرے ہاتھ سے گر کے نیچے چھوٹ گئی میں پڑھ رہا تھا تو اب میں نے اٹھانے کی زحمت گوارا نہیں کی کہ کوئی بندہ آئے گا تو مجھے اٹھا دے گا نہیں میں میں نے کہا لینے یا رکھ لوں میں نے دے دی کہنے کا بہت اچھی کتاب پھر ہم باتیں کرنے لگے اس سے وہ کوئی اسکول ٹیچر تھا جو ریٹائر ہو چکا تھا تو کہنے لگا آج موسم کتنا اچھا ہے میں نے کہا ہاں جی موسم واقعی بہت اچھا ہے بس میں بیٹھے باتیں کرتے گھر کی طرف آ گئے جب میں گھر کے پاس پہنچا شام ہو گئی بڑی تو میں نے ایک ستارہ جو زندگی میں دو سال رو گئے تھے مجھے کبھی نہیں دیکھا تھا روز اسی وقت آتا تھا وہ میں نے دیکھا کہ جناب ایک ستارہ ہے جو مجھے ایک گائیڈ کے طور پر ایک نشاندہی کر رہا ہے کہ میرا گھر اس طرف کو ہے یعنی ایک لگا مجھے جیسے کچھ بھی ستارے کو دیکھ کے کر رہا ہے اور بڑا اچھا لگا میں کافی دیر دیکھ رہا تو گھر آ گیا گھر آ کے وہ ساری چیزیں وہ لمبی ڈنڈی والا زرد گلاب کا پھول وہ سفید دستانے اور ساتھ اس کے اخبار میرا اور ایک شاید اور چیز تھی رکھی بستر کے اوپر تو آپ یقین کریں میں آپ کو سچ عرض کرتا ہوں میں اس عمر میں پہنچ چکا ہوں اتنی 70-80 برس کی عمر تک کہ مجھے ویسا خوشی عطا کرنے والا دن پھر کبھی نصیب نہیں ہوا حالانکہ میرے پاس کوئی پوزیشن نہیں تھا کوئی کچھ نہیں تھا اس کے بعد نہیں آیا میں نے بڑی کوشش کی اب بھی نکل کے میں انشاءاللہ کسی نہ کسی روز جاؤں گا ایسے ہی چوبر جی کی طرف بے مقصد چلتے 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 جب شام ہو جائے گی تو میں کہوں گا کہ میں یہ نشہ کرنا نہیں چاہتا جو نشہ کے ہمارے اوپر عائد کر دیا گیا تو میری اپنی ذات سے بھی اور آپ سے بھی بڑی درخواست ہے کہ ہم دوسرے نشوں کی طرف توجہ دینے کے بجائے سٹریس کے نشے سے نکلنے کی کوشش کریں یہ ہم نے یقیناً اپنے اوپر سے میں پھر کہوں گا کہ بڑی مشکلات ہیں بڑی تکلیفیں ہیں بڑی تنگیاں ہیں لیکن اگر ان کو تکلیفیں اور تنگیاں سمجھ کر جس طرح سے بارش کے دنوں میں جب آپ کچی گلی میں سے گزرتے ہیں اور وہاں اینٹیں رکھی ہوتی ہیں ایسی اور ان پر پاؤں رکھتے ہوئے آپ اپنی منزل تک پہنچ جاتے ہیں ویسے ہی ان مشکلات کو جانچتے آنکھتے ہوئے پاؤں رکھتے ہوئے آپ بڑی آسانی سے خشکی تک پہنچ سکتے ہیں لیکن وہ میرے دوست کی طرح ہمیں اتنا خوف لگا ہوا ہے کہ ہم سے ہماری بیماری نہ چھوٹ جائے میں یہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ واقعی کہیں ایسا تو نہیں ہے میرا ہی خیال ہے تکالیف اپنی جگہ پر یقیناً ہیں مشکلات ہیں بچوں کی ہم کو بہت پریشانیاں انہیں تعلیم دلانی ہے انہیں زندگی میں سیٹ کرنا ہے اور ہمیں کوئی ایسا راستہ نہیں مل رہا جس پہ چل کر اور ان کو چلا کر ہم آسانی سے سیٹل ہو سکیں یا ان کو سیٹل کروا سکیں لیکن میری بڑی آرزو ہے اور آپ میرے ساتھ اس آرزو میں شریک ہوں گے کہ ہم ڈپریشن کی ایک ایسی بیماری کی طرف بڑھ رہے ہیں جو بڑی تیزی سے پھیل رہی ہے اور ڈاکٹروں کا خیال ہے کہ 5 سے 7 سال کی مدت میں یہ بیماری ڈپریشن کی بیماری لوگوں میں ایسے پھیل جائے گی جیسے ایڈز کی بیماری ہے یا کینسر کی یہ پیچھے رہ جائیں گی اور یہ ذہنی بیماری جو ہے یہ آگے بڑھتی چلی جائے گی اس ذہنی بیماری کا سدے باب کرنے کے لیے میں اور لوگوں کے لیے بھی دعا گو ہوں لیکن اپنے ملک کے لیے اور اپنے ملک کے باشندوں کے لیے یہ ضرور تمنا کرتا ہوں کہ اللہ نہ کرے کہ ہم ڈپریشن کی اس بیماری کی طرف جائیں جس کی نشاندہی دنیا بھر کے ڈاکٹر چیخ و پکار کر کے کہہ رہے ہیں اور ہمیں ایک سہارا جو ہے وہ اللہ کی ذات کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گائیڈنس کا ہر وقت موجود ہے کیونکہ یہ اس وقت تک نہیں جائے گا ہمارا خوف جب تک ہم اللہ کے اوپر اتنا بھروسہ نہیں کرنے لگیں گے جتنا کہ فرما دیا گیا ہے فرمانے والوں نے کہ یہ جو سب کچھ ہے یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے میرے بڑے جو تھے وہ بڑی آسان زندگی گزار گئے وہ کہتے تھے کہ یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے یہ خاص سکیم کے تحت ہو رہا ہے میں بدنصیب ان کے مقابلے میں کہتا ہوں ہوتا ہے تو ہو رہے میں اپنی عقل اور اپنی دانش اس میں ضرور شامل کروں گا اور اس عذاب میں ضرور مبتلا ہوں گا جس میں ویسٹ تو پورے طور پر ہو چکا ہے اور ہم اس کی طرف قدم بڑھا رہے ہیں ہم کو
روحانیت کی رسی تھام کر مادیت کی زمین کے اوپر چلنے کی بڑی اشد ضرورت ہے, لیکن رسی ضرور وہی تھامنی پڑے گی کیونکہ ہم مادے کی زمین پر چل رہے ہیں. اللہ آپ کو اور آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے. اللہ حافظ. سے آپ کی خدمت میں سلام پہنچے. اس وقت آج کے زاویے میں کچھ ایسا سنجیدہ انداز اختیار کرنے کو جی نہیں چاہتا. آج کچھ ہلکی بھلکی سی باتیں ہونی چاہیے, اور میں سمجھتا ہوں زندگی عبارت ہے ہلکی پھلکی باتوں سے بھی. ابھی ہم اس پروگرام کے شروع ہونے سے پہلے کچھ ایسی سنجیدہ اور گمبھیر اور وزنی باتیں کر رہے تھے, اور میرے ذہن میں یہ لہر بار بار اٹھ رہی تھی کہ ایک منزل تک پہنچنے کے لیے, ہم تو یہاں منزلی کی باتیں کر رہے تھے اور اپنے بچوں کو کامیاب زندگی بسر کرنے کے طریقے بتانے کے لیے سوچ رہے تھے, ایک منزل تک پہنچنے کے لیے, اور پاکستان کے اندر ہماری بہت ہی مشکل منازل موجود ہیں جن میں بہت بڑا ہاتھ ان اونچے پہاڑوں کا بھی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنی کمال مہربانی سے ہم کو ودیعت کیے ہیں. دنیا کا سب سے اونچا پہاڑ کیچو وہ پاکستان میں ہے. میں سب سے اونچا یوں کہوں گا کہ بہت سے جغرافیا داں اور حید داں یہ کہتے ہیں کہ ہمالیہ کی چوٹی اتنی اونچی نہیں ہے جتنی کہ کیچو کی ہے. کیچو 2 فٹ یا 2 فٹ کچھ انچ اونچا ہے. خیر یہ میرا بحث نہیں, لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں. تو کیٹو کی چوٹی ہمارے پاس ہے, ناگا پربت کی چوٹی ہمارے پاس ہے, راکا پوشی کی چوٹی ہمارے پاس ہے, ترچمیز ایک پہاڑ اس کی بھی چوٹی. تو مجھے ان پہاڑوں سے اس لیے بھی محبت ہے کہ میں نے یہ دیکھے ہوئے ان کے دامن میں, ظاہر ہے اوپر نہیں گئے. پہاڑ کے اوپری منزل تک پہنچنے کے لیے جب انسان رختے سفر باندھتا ہے اور اسے چلنا پڑتا ہے, تو وہ صرف ایک ہی ذریعہ استعمال نہیں کرتا کہ آگے تک پہنچنے کے لیے. آپ ایک ہی ذریعہ اختیار کرتے ہیں نا سفر کرنے کے لیے, وہاں تک پہنچنے کے. لیکن اگر آپ کو ناگا پروت کی چوٹی تک پہنچنا ہے, تو پھر آپ پہلے جیپ کا استعمال کریں گے اور اس پہاڑ کے دامن تک پہنچیں گے. کچھ حد تک آپ اس جیپ کے سہارے اوپر بھی چڑھنے کی کوشش کریں گے, لیکن ایک حد آ جائے گی کہ پھر آپ کی جیپ اوپر نہیں جا سکے گی. پھر آپ کو ٹٹو کی یا خچر کی ضرورت محسوس ہوگی, پھر آپ اس پہ چڑھ کے اگلا سفر کریں گے. پھر ایک مقام ایسا آ جائے گا کہ وہاں پر ٹٹو اور خچر بھی نہیں چل سکے گا, راستہ دشوار گزار ہو جائے گا اور تنگ ہو. پھر آپ وہاں اس کو بھی چھوڑ دیں گے اور پیدل چلنا شروع کریں گے. پیدل چلتے چلتے اپنی منزل کی طرف جاتے ہوئے پھر ایک مقام ایسا آ جائے گا کہ آپ پیدل بھی نہیں چل سکیں گے, لیکن آپ کو اپنی منزل. پھر آپ رسی کا استعمال کریں گے اور آنکڑے پھینک پھینک کر رسی کے پھر اونچا جانے کی کوشش کریں گے. جو ہے یہ سارے عمل کر کے پھر آپ اپنی منزل تک پہنچیں گے. زندگی میں اپنی صحت جسمانی کو برقرار رکھنے کے لیے اور صحت روحانی کو برقرار رکھنے کے لیے شہزاد صاحب, آدمی جو ہے یہ کوئی ایک طریقے علاج ہی نہیں اپنا سکتا اور اس پر قائم نہیں رہ سکتا, فیصلہ نہیں کر سکتا. ہمارے یہاں پر سرکاری طور پہ ایلوپیتھک علاج ہے, طبابت ہے, حکمت ہے,
फिर